नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज 12 तारीख है रमज़ानुल मुबारक की। ये जो आज मैं वजीफ़ा आप लोगों को बताने लगी हूँ, ये 11 रमज़ान से लेकर 20 रमज़ान तक आप किसी भी दिन इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। ये एक तस्बीह आप पढ़ लीजिएगा। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल तस्बीह है, जिसको पढ़ते ही अल्लाह पाक के आप मोजज़े देखेंगे अपनी आँखों से। अगर आप अल्लाह पाक को राज़ी करना चाहते हैं तो अगर आप गुनाहों को बख्शवाना चाहते हैं, हर बंदा गुनाहों का पुतला है, गुनाह करता है। ज़रूरी नहीं कि हम बहुत बड़े बड़े गुनाह करें तो हम गुनाहगार होते हैं। छोटी छोटी बातों से भी हमारे दिलों पर छोटा छोटा नुक्ता गुनाह का लगता जाता, स्याह होता जाता है और बड़े गुनाह बन जाता है। तो अपने गुनाहों को माफ़ करवाना चाहते हैं और अपने रब को राज़ी करना चाहते हैं, तो आज ये जो दूसरा अशरा, बख्शिश का अशरा शुरू हो चुका है। इस अशरे में ये एक तस्बीह पढ़ लें और अपने खुदावन ताला को राज़ी कर लें, अपने गुनाहों को बख्शवा लें। ये अशरा जो बख्शिश का है, इस अशरे में रब को राज़ी करने वाला ये ख़ास तस्बीह आज मैं आप लोगों को ख़ास वजीफ़ा बताने लगी हूँ। इस अशरे में इस तस्बीह को आप किसी भी दिन, किसी भी वक़्त, किसी भी जगह पढ़ सकते हैं। 11 रमज़ान से लेकर 20 रमज़ान तक ये दूसरे अशरे में किसी भी दिन आप इस वजीफ़े को एक मरतबा ज़रूर पढ़ लीजिएगा। अगर चाहें तो रोज़ाना भी पढ़ सकते हैं, मगर इन दिनों में एक मर्तबा तो लाजमन पढ़िएगा और अपने रब को अपने साथ राज़ी कर लीजिएगा और अपने गुनाहों को बख्शवा लीजिएगा। ये तस्बीह आप किसी भी मकसद, किसी भी हाजत को अपने जहन में रख कर जब आप पढ़ेंगे तो रब कायनात आपके हर नेक और जायज़ ख्वाहिश को, आपके मकसद को ज़रूर कबूल व मंजूर अता फरमाकर आपको कामयाबी अता फरमाएगा इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। आप इस वजीफ़े को अगर अपना घर ख़रीदने के लिए पढ़ते हैं, या कि आपकी औलाद नहीं उसके लिए पढ़ते हैं, या आपके बच्चों की शादी नहीं हो रही उसके लिए पढ़ते हैं, या आपके घर में बहुत ज़्यादा मुफलसी है, फ़कीरी है, गरीबी है, उसके लिए, दौलत के लिए पढ़ते हैं, या भी ख़जानों से रब कायनात दौलत अता फरमा देगा। किसी बीमार के लिए पढ़ते हैं तो रब कायनात उसे शिफा अता फरमा देगा अपने हुक्म से। आप किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए इस वजीफ़े को करते हैं तो रब कायनात आपको इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से कामयाबी अता फरमाएगा। क्योंकि उसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। सिर्फ उसको राज़ी करने की देर है। वो ऐसे ऐसे मोजज़े इंसान की ज़िंदगी में अता करता है कि इंसान सोच भी नहीं सकता कि ये कैसे हुआ, किस तरह हुआ है। नामुमकिन चीज़ को मुमकिन करने वाली वो ज़ाते पाक बैठी हुई है। सबसे पहले उस पर यकीन कामिल रख के आपने इस वजीफ़े को करना है। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, हमें उसका अजर भी नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, यकीन कामिल रख के कीजिएगा। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी तो लाजमी करनी है आपने। वजीफ़ा करने से पहले आपने कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हैं उस जगह का नाम ज़रूर लिखना है, ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं और फिर वजीफ़े की भी आप लोगों को इजाज़त मिल जाएगी।
اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہیں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہو یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہو یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہو یا محفل پاک کے لیے مجھے بلوانا چاہتے ہو تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو وہ واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو وہ واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجیے گا تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور جو نئے ہیں اس چینل پر، اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور آپ اس وظیفے کو کسی بھی وقت، کسی بھی جگہ، کسی بھی ٹائم، کسی بھی دن آپ یہ آخری عشر میں پڑھ سکتے، 20 رمضان تک، 20ویں روزے تک آپ کسی بھی دن اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ وظیفہ کرنے سے پہلے آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے دھیان کے ساتھ پھر وظیفہ کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ ویڈیو کو سکپ کر کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر آپ کو سمجھ نہ لگے، کوئی بات رہ جائے، پھر آپ کا وظیفہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے نہ تو اپنی طرف سے کسی وظیفے میں کم لفظ کرنا، نہ ہی بڑھا کر زیادہ کر کے پڑھنا ہے۔ اگر ہم اپنی طرف سے کم یا زیادہ کر دیتے تو بھی ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں وہ فائدہ نہیں پہنچتا۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتانے لگی ہوں، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے انشاءاللہ العزیز۔ رب کائنات اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے اس دوسرے عشر بخشش کے عشرے کے صدقے سے ہمارے گناہوں کو بخشے، ہماری خواہشوں کو قبول و منظور عطا فرمائے گا، ہمارے ان مقصدوں کو پورا عطا فرما دے گا انشاءاللہ العزیز۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ پڑھ رہے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان پہ، اسکول میں، کالج میں، یونیورسٹی میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ پڑھ رہے ہیں تو آپ نے سب سے پہلے باوضو ہو کر بیٹھ جانا۔ کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہیں، رات کے وقت پڑھنا چاہیں، دن کے وقت پڑھنا چاہیں، کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہیں، ویسے کسی پورے دن میں کسی بھی وقت پڑھنا چاہیں تو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے جب آپ نے وضو کر لیا تو ایک جگہ پر آپ نے بیٹھ جانا، وظیفہ شروع کرتے جب آپ نے کر لینا تو وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ اٹھنا ہے، نہ فون استعمال کرنا ہے۔ جب وظیفہ پورا کر لیں پھر آپ نے کسی سے بات کرنی ہے یا فون استعمال کرنا یا اٹھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ آپ نے وظیفہ کرنا ہے۔ سب سے پہلے جب آپ نے وضو کر لیا تو اپنے مقصد کی نیت کر لیجئے گا۔ ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لے، مگر بہتر ہے کہ درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک ایک مرتبہ پڑھ کے اپنے وظیفے کو شروع کر لیں۔ ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنی آنکھیں بند کر لیں اور اپنے مقصد کو اپنے ذہن میں، اپنے دل میں رکھ لیں۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا اللہ یا محمد۔ یہ دونوں بہت ہی پیارے نام ہیں، ان کو آپ نے یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا، وہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس کو آپ نے 100 مرتبہ 100 ٹائم، نہ ایک کم نہ ایک زیادہ، آپ نے پوری ایک تسبیح 100 مرتبہ اور 100 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے تیسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا ہے، ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر جو کہ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی یا اللہ یا محمد، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا۔ اس کے ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ لا حول ولا قوت الا باللہ، اس کو آپ نے 100 مرتبہ 100 ٹائم پڑھا۔ اس کے ساتھ ہی ایک مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھ کے سورہ کوثر کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔
جب سورت کوثر 11 ٹائم پڑھ لی تو پھر آپ نے ایک مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا، اور اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر دینا ہے، اور اپنے گناہوں کی پہلے تو آپ نے بخشش کی دعا مانگ رہی ہے، خوب دعا کیجئے گا۔ یہ بہت ہی خاص اور مجرب پاورفل وظیفہ، اس کو مت چھوڑیے گا۔ جب آپ نے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا کر لی تو جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے وظیفہ کیا اس کی دعا کیجئے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی لازماً دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ رب کائنات سے دعا ہے کہ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے، اس دوسرے عشرے بخشش کے عشرے کے صدقے سے اپنے حکم سے آپ کی تمام نیک اور جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔